तुफैल बिन अमर दोसी को सरकार ने सहाबी बना दिया। पहले लोग तुफैल बिन अमर दोसी के नाम से जानते थे, अब लोग सरकार के यदुल्ला वाले हाथों में जब तुफैल बिन अमर दोसी ने अपना हाथ दिया तो लोग जानते हैं तुफैल बिन अमर दोसी रदी अल्लाह तआला अन्हु। जनाब आली फिर सरकार ने आपको शरीयत के मोटे मोटे कवानीन सिखाए, मोटे मोटे कायदे सिखाए। जनाब आली दीन को आम करने के बारे में सरकार ने तुफैल बिन अमर दोसी को बताया। अर्ज करने लगा, या रसूल अल्लाह, मैं कबीले का सरदार हूँ, इजाजत दीजिए, अपने कबीले जाना चाहता हूँ। सरकार ने तुफैल बिन अमर दोसी को इजाजत दे दी कि अपने कबीले जा सकते हो। तुफैल बिन अमर दोसी जब अपने कबीले आया, कबीलों में जनाब आली ज़माना ही जाहिलियत का वक्त है, किसी ने दीन इस्लाम को कबूल नहीं किया, लेकिन कबीले का सरदार जो है अब सहाबी बन चुका है। कबीले का सरदार जो है अब सरकार का गुलाम बन चुका है। कबीले का सरदार अभी सरकार की खादिमी अख्तियार कर चुका है। जनाब आली तुफैल बिन अमर दोसी रदी अल्लाह तआला अन्हु ने अपने कबीले में आके सरकार के दीन की प्रचार की, सरकार के दीन को आम किया, लोगों को बताया, लोगों ये बुत हमारे खुदा नहीं है, लोगों हमारे नफे और नुकसान के मालिक ये बुत नहीं है, नफे और नुकसान का मालिक आमिना के लाल का रब है। लोगों उसी पर ईमान ले आओ। आमिना के लाल का रब जो है वो सच्चा रब है, और आमिना के लाल जो है वो सच्चा दीन लेकर आए हुए हैं। जब कबीला बनी दोस्त के सरदार ने दीन को आम करने के लिए एक पैगाम दिया, कबीला बनी दोस्त में सबसे पहले जिसने दीन इस्लाम को कबूल किया, सबसे पहले जो सरकार का वो गुलाम बना, जनाब आली वो दीवाना हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु है कि अपने आका मौला से सरकार की तारीफ सुनी, सरकार के दीन के बारे में सुना। जनाब आली वही सरकार के गुलाम बन चुके हैं। अब अबू हुरैरा सिर्फ सरकार के गुलाम बने हैं, अबू हुरैरा सिर्फ सरकार के उम्मती बने हैं, अभी अबू हुरैरा सहाबी नहीं बने हैं। जनाब आली फिर एक अरसा ऐसा हुआ कि तुफैल बिन अमर दोसी के कबीले में जनाब आली 400 लोगों ने दीन इस्लाम को कबूल कर दिया। जनाब आली सरकार ने मक्का से मदीने की जानिब हिजरत कर दी है। 6-7 साल का अरसा गुजर चुका है। जनाब आली कबीले बनी दोस में 400 लोग सरकार के उम्मती बने हैं। फिर इन 400 लोगों ने एक इरादा किया, आपस में बैठे मीटिंग की, देखो हम 400 लोग हैं, सरकार के उम्मती बन चुके हैं, सरकार के दीन को हमने कबूल कर लिया है, सरकार के गुलाम बन चुके हैं। अब हम 400 लोगों को चाहिए है जिनके हम उम्मती बने हैं, जिनके हम गुलाम बने हैं, उनकी ज़ियारत करें, उनका दीदार करें। तो तुफैल बिन अमर दोसी की क़ियादत में, जनाब आली एक आका मौला की क़ियादत में, एक सहाबी रसूल की क़ियादत में 400 उम्मती सरकार का दीदार करने के लिए निकलते हैं। जनाब आली रातों रात तैयारी की जाती है। सूरज की रोशनी में ये काफिला मदीने की जानिब रवाना होता है। 400 अफराद सरकार के उम्मती हैं। कबीले का सरदार तुफैल बिन अमर दोसी सरकार का सहाबी है। जनाब आली जब ये काफिला 400 अफराद का मदीना शरीफ में आता है, जैसे ही ये काफिला मदीना शरीफ में दाखिल होता है, किताबों के अंदर लिखा गया अबू हुरैरा मस्जिद नबवी के अंदर दाखिल होते हैं। बार बार आपसे अर्ज कर रहा हो, अबू हुरैरा सहाबी नहीं बने, अबू हुरैरा अभी सिर्फ उम्मती बने हैं। अबू हुरैरा
ابھی صرف سرکار کے غلام بنے ہیں، ابو ہریرہ ابھی صرف سرکار کے خادم بنے ہیں، ابو ہریرہ ابھی صرف سرکار کے نوکر بنے ہیں۔ جب آپ مسجد نبوی میں داخل ہوئے، ابو ہریرہ نے مسجد نبوی کا ممبر اور محراب چومنا شروع کر دیا، ممبر اور مصلی چومنا شروع کر دیا۔ ابو ہریرہ نے مسجد نبوی کی در و دیوار کو چومنا شروع کر دیا۔ جناب عالی جب مسجد نبوی کا دیدار قبیلہ بنی دوس والوں نے کیا، پھر جناب عالی مدینے میں بسنے والوں سے پوچھا، اے مدینے میں بسنے والوں، بتاؤ تو صحیح، تمہارے چہرے مرجھائے ہوئے کیوں ہیں؟ تم پریشان کیوں نظر آ رہے ہو؟ تم غمگین کیوں نظر آ رہے ہو؟ تمہارے چہروں پر یہ جو اداسی کے اثرات دکھائی دے رہے ہیں، اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کا سبب کیا ہے؟ مدینے کے بچے، مدینے میں رہنے والے یک زباں ہو کر بولنے لگے، کہنے لگے، ایک ہی ترانہ الاپنے لگے، ہماری پریشانی کا سبب، ہماری غمگینی کا سبب، ہماری اداسی کا سبب یہ ہے کہ سرکار مدینے سے خیبر کے میدان پہ جنگ لڑنے کے لیے جا چکے ہیں۔ ہم سرکار کی جدائی کو برداشت نہیں کر سکتے، ہم سرکار سے جدا نہیں ہو سکتے۔ آج جو سرکار سے ہمیں جدائی ملی، یہ غمگینی اسی کی وجہ سے ہے، یہ اداسی اسی کی وجہ سے ہے۔ ہم پریشان، ہمارے چہروں پر جو پریشانی کے آثار نظر آ رہے ہیں، یہ سرکار کی ذرا سی جدائی کا سبب ہے۔ جناب عالی قبیلہ بنی دوس کے 400 لوگوں نے دوبارہ میٹنگ کی، اب کیا کریں؟ آئے سرکار کا دیدار کرنے ہیں، دیدار کرنے کے لیے مدینے میں ٹھہر جائیں یا پھر جائیں اپنی جانیں سرکار پر قربانی کر دے۔ جناب عالی فیصلہ یہ کیا، قبیلہ بنی دوس کے لوگ جو ہیں یہ خیبر کے میدان میں جا کر سرکار پر اپنی جانیں قربان کریں گے۔ جناب عالی قبیلہ بنی دوس کے 400 لوگوں نے اپنے بچوں کو مدینے میں چھوڑ دیا، اپنی عورتوں کو مدینے میں چھوڑ دیا، جناب عالی ضعیف لوگوں کو مدینے میں چھوڑ دیا، باقی سارا قافلہ جناب عالی خیبر کے میدان کی طرف سرکار کی ناموس کے لیے، سرکار کی عظمت کے لیے، سرکار کی عزت کے لیے صحابی نہیں امتی جان قربانی کرنے جا رہے ہیں۔ جناب عالی ابو ہریرہ کے ساتھ آپ کا ایک غلام بھی تھا۔ جناب عالی حضرت ابو ہریرہ کا غلام خیبر کے میدان میں آ کے آپ سے گم ہو گیا۔ جب آپ کا غلام آپ سے گم ہو گیا، ابو ہریرہ آئے کس لیے تھے اور کر کیا رہے ہیں؟ اپنے غلام کو تلاش کر رہے ہیں، میرا غلام کہاں ہے؟ میرا غلام کہاں ہے؟ میرا غلام کہاں ہے؟ ابو ہریرہ اپنے غلام کو تلاش کرتے کرتے اس مقام پر آ پہنچے جس مقام پر سرکار جلوہ افروز تھے۔ جناب عالی ابو ہریرہ فرماتے ہیں، میں نے جب سرکار کو دیکھا تو سرکار کا ہو کر رہ گیا۔ ابو ہریرہ فرماتے ہیں، میری نگاہیں سرکار کا زلف مبارک پر پڑی، میری نگاہیں سرکار کی دستار اطہر پر پڑی، میں سرکار کا دیوانہ بن گیا، سرکار کا ہو کر ہی رہ گیا، معلوم ہی نہیں۔ ابو ہریرہ اپنا غلام تلاش کر، تیرا غلام کدھر ہے؟ تو اپنے غلام کو ڈھونڈنے آیا تھا۔ ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ مجھ سے سرکار نے فرمایا، اے عبد الشمس اپنا غلام تلاش کر رہے ہو، وہ رہا تمہارا غلام۔ ابو ہریرہ فرماتے ہیں ایک دم کیفیت عجیب سی ہوئی کہ اے پروردگار، آج سرکار نے مجھے پہلی بار دیکھا، میں نے سرکار کو پہلی بار دیکھا، اس سے پہلے نہ مجھے سرکار نے دیکھا نہ میں نے سرکار کو دیکھا۔ سرکار تو میرا نام بھی جانتے ہیں، ارے میرا نام چھوڑ دو، سرکار تو یہ بھی جانتے ہیں کہ یہی عبد الشمس کا غلام ہے۔ جناب عالی ابو ہریرہ
سرکار کے قدمین شریفین میں گر گیا، سرکار کی ید اللہ والے ہاتھ مبارک پر بیعت کی، ایمان آپ پہلے لا چکے تھے، سرکار کی ید اللہ والے ہاتھ مبارک پر جب آپ نے بیعت کی آپ امتی پہلے بن چکے تھے، اب صحابی بنے، عرض کرنے لگے یا رسول اللہ یہ پہلے ابو ہریرہ کا غلام تھا، اب ابو ہریرہ اسے آزاد کر کے آپ کا غلام اپنے غلام کو ہی بناتا ہے، اور خود ابو ہریرہ آپ کا غلام بننے کو تیار ہے۔ جناب عالی حضرت ابو ہریرہ ایسے دین کو قبول کیا، امتی بن کے پھر صحابی آپ ایسے بنے